ناممکن. جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن, اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا. فطر اس کو شفا بانتی تھی, ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنِ شفا. جو پلتا ہوں تو میرے محسن, سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن پھر بھی ہے